बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हशमत बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। मैं शुक्रगुजार हूं आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, बदकिस्मती से 10 साल बाद एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कारिंदे मुतहर्रिक हो गए हैं, दहशतगर्दी फैला रहे हैं, अमन व अमान को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। आज के व्लॉग में हम बात करते हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो कारिंदे हैं किस तरह मुतहर्रिक हो रहे हैं, 10 सालों बाद ये किस तरह दोबारा पाकिस्तान में सरगर्मियाँ कर रहे हैं। क्योंकि 2013 के बाद अगर आपको याद हो, रद्दुल फसाद ऑपरेशन के बाद, ज़रब अज़ब ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान से दहशतगर्दों का सफाया हुआ था। कुछ तहरीक तालिबान पाकिस्तान के रहनुमा थे, रूपोश हो गए थे, कुछ गिरफ्तार हो गए थे और कुछ अफ़गानिस्तान भागे थे। लेकिन एक बार फिर 10 सालों के बाद इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में वो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। सवात में, मैंगोरा में, औरकज़ई में और डेरा इस्माइल खान के जो कुलाची का इलाका है, यहाँ पर उनके कारिंदे नज़र आ रहे हैं। लेकिन सबसे नाज़रीन जो खौफनाक बात है, एक तरीक़ेकार होता है तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कमांडरों का और उनके जो कारिंदे हैं। एक तो वो आम आवाम पर धमाके करते हैं, उनको डराते हैं, उनसे भत्ता लेते हैं, लेकिन एक पार्टी को भी वो हिट करते हैं। जिस तरह अगर आपको याद हो 2013 के इलेक्शन के वक्त, उस वक़्त उनने ANP पर हमले किए, ANP के कई रहनुमा शहीद हो गए, उनको जान से मारने की धमकियां सोशल मीडिया पर देते रहे और इस दहशतगर्दी के वाक़यात में काफ़ी ज़्यादा नुकसान जो ANP का हुआ वो आप सब के सामने है। लेकिन अब जो 2023 में 22 में इस वक्त तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कारिंदे दोबारा लौटे हैं, एक तो वो आम आवाम को धमकियाँ दे रहे हैं, उनको तंग कर रहे हैं, मुख्तलिफ हमले कर रहे हैं। लेकिन उससे ज़्यादा इस वक्त जो उनका हिट लिस्ट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है आतिफ खान को गुज़श्ता रोज़ एक ख़त भी मौसूल हुआ, जो सूबाई वज़ीर हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, उनको एक ख़त मौसूल हुआ कि हम आपको जानते हैं, आपका तमाम तर डेटा हमारे पास मौजूद है। आप उनको मैसेज दिया आतिफ खान को, आप हमें भी जानते हैं, इसका आपको जान से मार देंगे, आपके पास सिर्फ 3 रोज़ हैं, आप 80 लाख रुपए जमा करा दें, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के फ़ंड में जमा करा दें, वरना आपको जान से मार देंगे। क्योंकि इससे पहले अगर आप देखें मुराद सईद को भी काफ़ी ज़्यादा धमकियाँ दे रहे हैं। ये अब भी नाजरीन ये अक्टूबर में नहीं आए, अगस्त में ये खबरें ज़ेर गर्दिश इस वक्त हम मीडिया में देख रहे थे कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कारिंदे इस वक्त सवात के मुख्तलिफ इलाकों में चेक पोस्टें बना रहे हैं, वहाँ पर एक्टिव हो रहे हैं। नाजरीन, आज कुछ हक़ाइक़ के बारे में बात करते हैं, क्योंकि PTI के लोग इस वक्त काफ़ी तशवीश का शिकार हैं कि जिस तरह PTI रहनुमाओं को मुराद सईद, आतिफ खान, जो सूबाई उनके वज़ीर आला हैं KPK के महमूद खान का जो इलाका सवात मैंगोरा में इस वक्त तहरीक तालिबान के लोग काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। गुज़श्ता रोज़ आपने देखा सवात में एक वैन पर हमला हुआ, जिसमें स्कूल वैन था, उसमें उसके ड्राइवर भी शहीद हो गए। 40 घंटों तक वहाँ के मुकामी लोगों ने मट्टा में धरना भी दिया, एहतजाज भी किया, जिसमें मंजूर पश्तीन जो PTM के रहनुमा हैं वो भी शामिल थे, जमायत इस्लामी के लोग भी शामिल थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी इस एहतजाज में शामिल थे। वो एक ही मुतालबा कर रहे थे कि हम दहशतगर्दी के मज़ीद मुतहम्मिल नहीं हो सकते, हम खून नहीं बहा सकते मज़ीद, जिस तरह इससे पहले गुज़श्ता 10 सालों से पहले हमारा नुकसान हुआ। अब हम इस दहशतगर्दी को मुतहम्मिल नहीं हो सकते, हमें अमन चाहिए, हमें मज़ीद खून खराबा नहीं चाहिए। नाज़रीन, अब हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि ये लोग क्यों इस तरह दोबारा मुतहर्रिक हो रहे हैं 10 साल बाद, कि एक बार रद्दुल फसाद या ज़रब अज़ब ऑपरेशन के बाद इन दहशतगर्दों का सफाया हुआ, अब कैसे एक बार फिर वो दोबारा एंटर हो रहे हैं। सबसे पहले नाज़रीन, जिस तरह अफ़गान हुकूमत अमेरिका ने अफ़गान हुकूमत को छोड़ दिया, जिस तरह NATO फोर्सेस को शिकस्त हुई, अफ़गान तालिबान बरसर इक़्तिदार में है, हुकूमत में है, उसके बाद जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो लोग रूपोश थे, जो अफ़गानिस्तान भागे हुए थे, उनके हौसले उस वक़्त मज़ीद बुलंद हुए जब ये अफ़गान तालिबान हुकूमत में है। जिस तरह अफ़गानिस्तान का उन्होंने कंट्रोल संभाला, तो जो TTP के लोग थे, जो अफ़गान तालिबान के हमेशा ताबे रहे हैं, वो उनके हौसले मज़ीद बुलंद हुए। और सबसे ज़्यादा जो खौफनाक बात है नाज़रीन, तकरीबन 4 से 5 हज़ार कैदी उस वक़्त तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के जेलों में, मुख्तलिफ जेलों में बंद थे, पाबंद सलासल थे। अफ़गान तालिबान के आते ही वो कैदी, वो जो दहशतगर्द थे, जो अफ़गान तालिबान के कारिंदे थे, जो TTP के खासकर कारिंदे थे, वो अफ़गान तालिबान ने रिहा कर दिया। आप कह सकते हैं ये 4 से 5 हज़ार के करीब लोग थे। उनमें मौलवी फ़कीर हैं मोहम्मद, जो बहुत ही सरकर्दा रहनुमा हैं, जो सरकर्दा कमांडर थे तालिबानों के TTP के, उनमें भी वो भी शामिल थे, वो भी रिहा हुए। और उसके साथ साथ नाज़रीन,
جو سب سے زیادہ اہم بات اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس وقت جو ٹی ٹی پی کے کنٹرول ہے مولوی نور ولی کے ہاتھ میں ہے۔ نور ولی انتہائی سمجھدار آدمی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، افغان طالبان کے ساتھ ان کے تعلقات بھی مضبوط ہیں، وہ تمام تر انتظامی معاملات کو بھی سمجھتے ہیں۔ وہ اس وقت تحریک طالبان کے جتنے بھی لوگ روپوش تھے، جتنے بھی لوگ افغانستان میں تھے، جن کے دلی جذبات اس وقت تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ تھے، اب وہ منظر عام سے 10 سالوں میں جس طرح غائب ہوئے تھے، اب ان کو دوبارہ وہ اکٹھا کر رہے ہیں۔ مولوی نور ولی جو ہیں ان کے تحریک طالبان پاکستان کے جو اہم کمانڈر ہیں، وہ اس وقت تمام تر اپنے ونگوں کو اکٹھا کر رہے ہیں، پاکستان میں متحرک کر رہے ہیں۔ اور اس سے زیادہ ناظرین ایک اور جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تحریک طالبان پاکستان کے اہم کمانڈر ملٹری آپریشنوں میں نہیں جاں بحق ہوئے، جہنم واصل نہیں ہوئے تھے، البتہ جو امریکہ ڈرون حملے کرتے تھے اس میں تحریک طالبان پاکستان کے کافی رہنماؤں کا نقصان ہوا، جن میں حکیم اللہ محسود بھی شامل تھے، مولوی نیک محمد بھی شامل تھے، قاری حسین تھے، ملا فضل اللہ بھی تھے، یہ ان کے سرکردہ رہنما تھے۔ یہ ڈرون حملوں میں اس وقت دنیا سے رخصت ہوئے، امریکہ نے ان کو مار دیا تھا، لیکن اب آپ دیکھیں ڈرون حملوں کا بھی سلسلہ رک گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح نیٹو فورسز واپس چلے گئے امریکہ، افغان جو حکومت ہے وہ افغان طالبان میں کنٹرول میں آ، جو پہاڑوں پر بیٹھے لوگ تھے ڈرون حملوں کی وجہ سے، جن کے رابطے نہیں ہو پاتے تھے، جن کا تعلق کسی کا افغانستان کے ساتھ اگر تعلق تھا وہ یہاں پاکستان سے اس کے رابطے ناممکن لگ رہے تھے اور نہیں کر پاتے تھے وہ رابطے، لیکن اب ڈرون حملوں کے بند ہونے کے بعد یہ ایک بار پھر اکٹھا ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ پاکستان کے جو طالبان ہیں وہ ایک دوسرے سے مل رہے ہیں، روابط بحال ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے اس وقت وہ پاکستان میں متحرک ہو رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو افغان حکومت جو افغان طالبان کے کنٹرول میں آ گیا، اس کے بعد جو ہیوی مشینری تھا، جو جدید ہتھیار تھے نیٹو فورسز کے پاس، جو مال غنیمت تھا، ان کا حصہ بھی افغان طالبان نے تحریک طالبان پاکستان کے کمانڈروں کو دیا۔ وہ اس وقت جدید ہتھیار سے لیس ہیں، وہ جس طرح کی کارروائیاں کر رہے ہیں، ان کے پاس کافی زیادہ اسلحہ بھی موجود ہے۔ وہ اسلحہ کہاں سے ہے آپ کو معلوم ہے، میں بتا رہا ہوں، جس طرح نیٹو فورسز نے ملٹری کا سامان چھوڑ دیا تھا، جو مال غنیمت افغان طالبان کو مل گیا تھا، وہ ابھی تحریک طالبان پاکستان کے حوالے کر رہے ہیں۔ اب ناظرین اگر ہم کچھ مہینوں پہلے کی بات کریں تو عمران خان نے جو جنرل فیض امین تھے اس وقت کے ISI کے جس طرح چیف تھے، ان کو احکامات جاری کیے کہ آپ TTP کے ساتھ مذاکرات کریں جنگ بندی کے حوالے سے، لیکن کچھ لوگوں نے اس وقت بھی کہا، عمران خان کو بھی کہا، فیض امین کو بھی کہا کہ تحریک طالبان پاکستان اب صرف ایک تنظیم نہیں ہے، بلکہ آپ اس کو حکومت کا جو افغان طالبان کے پاس اس وقت افغانستان حکومت ہے، تحریک طالبان پاکستان کو چلانے والے بھی افغان طالبان ہیں، آپ امارت اسلامیہ کے تحت ان کے ساتھ ایک گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بات کریں تاکہ پھر مذاکرات ہوں۔ اب جب سب سے پہلے جنرل فیض امین اس وقت ان کے ساتھ مذاکرات کرنے گئے تھے، ان نے 110 لوگوں کے رہائی کا مطالبہ کیا کہ ہمارے 110 لوگ رہا کر دیں، اس کے بعد ہم جنگ بندی کریں گے، لیکن اس وقت وہ تو اس بات پر راضی ہوگا کہ آپ 110 بندے جب رہا کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ جنگ بندی کا اعلان کرتے ہیں، لیکن ایک مہینے کے بعد وہ رہا نہیں ہوئے، جس سے جو افغانستان میں موجود طالبان تھے ان میں کافی غم و غصہ پایا گیا۔ لیکن کچھ وقتوں کے بعد جب مذاکرات شروع ہوئے، یہ جو عمران خان حکومت ہے، آپریشن کے بعد، رجیم چینج آپریشن کے بعد، تحریک دم اعتماد کے بعد عمران خان وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹ گئے، تو اس کے بعد یہ معاملات وفاق نے نہیں دیکھے۔ 110 جو ان کے لوگ تھے پاکستان حکومت نے رہا کر دیے، ان 10 میں سوات کے مسلم خان بھی تھے اور محمود خان بھی تھے جو سرکردہ ان کے کمانڈر تھے، وہ بھی رہا ہوئے ہیں۔ لیکن اس کے بعد جو مذاکرات کے سلسلے شروع ہوئے تھے اس میں کور کمانڈر پشاور جو جنرل فیض امین ہیں ان نے سنبھالے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو صوبائی حکومت میں شامل لوگ تھے وہ مذاکرات کرتے رہے ہیں، لیکن اب آپ دیکھیں وہ مذاکرات اس طرح کامیاب نہیں ہو پایا، نہ جنگ بندی ہوا، نہ اس کے بعد معاملات طے پائے۔ اب صورتحال کافی زیادہ تشویشناک ہے اس وقت، جو سوات کا علاقہ مٹا کا ہے، جو رکزئی ہے، جو مالاکنڈ ڈویژن ہے، ڈیرہ اسماعیل خان کے کچھ علاقے ہیں، اس وقت کافی زیادہ تشویش ہے، کیونکہ تحریک طالبان پاکستان کے لوگ یہاں پر گھوم رہے ہیں، ان کے پاس اسلحہ بھی موجود ہے، وہ کارروائیاں بھی کر رہے ہیں، کافی زیادہ اس وقت KPK میں پریشانی ہے، کیونکہ KPK نے بہت زیادہ نقصانات اٹھائے اس دہشت گردی کے واقعات میں، بہت زیادہ ان کے نقصان ہوئے ہیں، جانی بھی نقصان ہوئے ہیں، مالی بھی نقصان ہوئے ہیں، کاروباری بھی نقصان ہوئے ہیں۔ اب جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا، اگر صوبائی وزیر کو ایک دھمکی دے سکتے ہیں تو وہاں پر KPK میں عام تاجر کے کیا حالات ہوں گے، جو کاروباری حضرات ہیں ان کے کیا حالات ہوں گے۔
لیکن یہ حکومت کو اس وقت سوچنا چاہیے، سنجیدگی سے سوچنا چاہیے. جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں وہ بھی اس معاملات کو دیکھ لیں، وزیر داخلہ ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف ہیں، وہ ان معاملات کو دیکھیں، ورنہ حالات آنے والے دنوں میں مزید خراب ہو سکتے ہیں. ناظرین، خدا کرے میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جس سے کبھی اندیشہ زوال نہ ہو. ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان امن کا گہوارہ بنے. جس طرح 10 سالوں پہلے یہاں سے دہشت گردی کا خاتمہ ہوتا، اللہ سے یہ دعا ہے کہ یہاں پر ایک بار پھر پھول کھلیں، خون خرابہ نہ ہو. ہمارے پاس ناظرین جیسے جیسے اپڈیٹس آئیں گے اس حوالے سے، ملکی سیاست کے حوالے سے، ہم آپ تک ضرور شیئر کریں گے. فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.